मोहम्मद तनवीर के मुताबिक सियालकोट अल्लामा इकबाल चौक में हवाई फायरिंग करने वाला मरकजी मुलजिम असलहा समेत गिरफ्तार कर लिया गया। तफसीलात के मुताबिक थाना कोतवाली के इलाका ड्रमावाला अल्लामा इकबाल चौक में शहरी जफर इकबाल वल्द हाजिर अमानुल्लाह शकना गिलगित बल्तिस्तान जो कि मोटरसाइकिल पर जा रहा था और रास्ते में रॉन्ग साइड से दो कस नामालूम अफराद बसवारी CD70 मोटरसाइकिल तेज रफ्तारी से आ रहे थे, जो कि शहरी जफर इकबाल की मोटरसाइकिल से टकरा गए, जिस पर इनकी आपस में तरह-कलामी हुई और दोनों अफराद वहां से चले गए। जो फिर कुछ देर बाद दोनों नामालूम मुलज़मान दोबारा शहरी जफर इकबाल की शॉप के सामने नज़र इलाका अल्लामा इकबाल चौक आए और शहरी पर अल्लामा इकबाल चौक में खड़े होकर फायरिंग की और फिर फरार हो गए। DPO फैसल शहजाद ने वाक़े का नोटिस लेते हुए मुलज़मान की फौरी गिरफ्तारी का हुक्म जारी किया। थाना कोतवाली पुलिस ने जदीद टेक्नोलॉजी और ह्यूमन रिसोर्स की मदद से चंद घंटों में मरकजी मौजूम अवैध वल्द आबिद सखना डेप्टी बाग गली को भी ट्रेस करके गिरफ्तार करके इसके कब्जा से असलहा नजायज बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया है। हारूनाबाद 2 माह कबल किसान हजरा से 2000 रुपये फी मन खरीदे गए गंदम इस वक्त 4800 रुपये फी मन फरोख्त की जा रही है, जबकि किसानों के कर्जे भी ना उतर सके। महंगी गंदम की वजह से आटा भी महंगा हो गया। 15 किलो की थैली का रेट 1950 रुपये है। हारूनाबाद गंदम सस्ती मगर आटा महंगा। हुकूमती इदारों को होश के नाखून लेने चाहिए। किसान हजरात ने आला हुकाम से नोटिस लेने की अपील की, क्योंकि महंगाई के दौर में इस वक्त जब गुजर बसर इस वक्त बहुत मुश्किल हुआ पड़ा है, हर चीज़ महंगी है। महंगाई को कंट्रोल करने के लिए इम्कानात करें और गंदम के रेट स्टॉक माफिया की वजह से बढ़ चुके हैं। हुकूमत होश के नाखून ले और गंदम को कंट्रोल रेट पर फरोख्त करे। इस अखिर आप के नुमाइंदे रशीद खान नियाजी के मुताबिक तहसील बार एसोसिएशन के सालाना इंतखाबात में यूनाइटेड ग्रुप भारी अक्सरियत से कामयाब हो गया, जिसमें सैयद अख्तर नियाजी और सदर इमरान खान दराज खेल सेक्रेटरी मुंतखब हुए और इनका मुकम्मल पैनल कामयाब हुआ। इस खेल के सहाफ़ियों रशीद नियाजी, मुकर्रब खान, रहमान नियाजी, अब्दुल रज़ाक खान और क्लब के मेंबरान ओहदेदारान ने कामयाब होने वाले सब उम्मीदवारों को मुबारकबाद पेश की और बार के ओहदेदारान से मिलकर हाथ पहनाई और नई ख्वाहिशात का इजहार किया। साहिवाल DPO मोहम्मद उस्मान टीपू की तरफ से सदर सर्कल में 3 मुख्तलिफ मुकामात पर खुली कचहरियों का इनेकाद किया गया। मज़ीद जानते हैं राना जुल्फ़िकार सरवर, डिविजनल ब्यूरो चीफ ऑफ न्यूज़ साहिवाल डिवीजन की इस रिपोर्ट में। DPO मोहम्मद उस्मान टीपू की तरफ से सदर सर्कल में 3 मुख्तलिफ मुकामात पर खुली कचहरियों का इनेकाद किया गया, जिसमें शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर उन्होंने अपने मसाइल और शिकायत के बारे में DPO मोहम्मद उस्मान टीपू को बताया, जिनको सुनकर उन्होंने फौरन मुतल्लिका अफसरान को उनके हल के लिए मौके पर अहकाम जारी किए। इस मौके पर मोहम्मद उस्मान टीपू का कहना था कि थाने में आने वाले हर शख्स के साथ उसने सलूक के साथ पेश आया जाए और उनके कामों को तजीब बुनियाद पर हल किया जाए ताकि उन्हें फौरी इंसाफ मुहैया हो सके। उन्होंने मजीद कहा कि पुलिस शहरियों के एतमाद पर पूरा उतरने के लिए तमाम दस्तयाब वसाइल बरूए कार ला रही है। रिपोर्ट राना जुल्फ़िकार सरवर, डिविजनल ब्यूरो चीफ ऑफ न्यूज़ साहिवाल डिवीजन। मियाँवाली थाना पीपला पुलिस की एक कार्रवाई के दौरान मुर्गों की लड़ाई पर जुआ खेलने वाले 8 जवारी गिरफ्तार कर लिए गए। 35,000 से जायद वटक रकम और 10 मोबाइल फोन और माली थी 1,50,000 रुपये। 3 असील मुर्ग भी बरामद कर लिए गए। मुकदमा दर्ज कर लिया गया। थाना पीपला इंस्पेक्टर सलीम और इनकी टीम ने पीपला में मुखबर की इतला पर मुर्गों की लड़ाई पर जुआ खेलने वाले हवालों पर रेड की गई। 8 जवारी रिजवान और अब्दुल वहाब, सिबगत जाहिद, नजाकत नज़ीर, नदीम हसनैन को काबू में करके दाव पर लगी वटक रकम 35,300 रुपये और 10 मोबाइल फोन माली थी 1,50,000 रुपये और 3 असील मुर्गे भी बरामद कर लिए गए। अबू बकर, राना, हसन और बशीर समेत 3/4 नामालूम जवारी भी मौका से फरार हो गए। ताहिर कुरैशी के मुताबिक डेरा गाजी खान पुलिस लाइन्स में मेहमाना प्रमोशन इम्तहान लिस्ट A का इनेकाद किया गया। डेरा गाजी खान पुलिस लाइन्स में कांस्टेबलान की महकमाना तरक्की के लिए प्रमोशन इम्तहान लिस्ट A का इनेकाद किया गया, जिसमें 425 अहल उम्मीदवारों ने शिरकत की। इम्तहानी अमल के तमाम मराहिल की निगरानी DPO डेरा गाजी खान सादिक बलोच खुद कर रहे हैं, जबकि प्रमोशन कमेटी के मुतल्लिका अफसरान भी मौका पर मौजूद हैं। शफाफियत को यकीनी बनाने के लिए इम्तहानी अमल की निगरानी और रिकॉर्डिंग कैमरों के जरिए की जा रही है।
پیپلز لیبر بیورو ضلع کرنگی کے نئے ضلع صدر کا شاندار افتتاح شہید ذوالفقار علی بھٹو کی 80ویں سالگرہ کے موقع پر کی کاٹا گیا۔ پیپلز پارٹی محنت کشوں کے حقوق کی علمبردار ہے اور لیبر کو منظم اور بااختیار بنائیں گے۔ نمائندہ آف نیوز کراچی رضیاتی کے مطابق اس موقع پر پیپلز لیبر بیورو کراچی ڈویژن کے صدر جناب اسلم سمو، رضوان اقبال ممبر مینیجنگ کمیٹی پیپلز بیورو کراچی، چیئرپرسن پیپلز لیبر یونین صفورہ ٹاؤن جانی میمن، محمد نعیم شیخ، پیپلز لیبر بیورو ضلع کرنگی کے نئے ضلعی دفتر کا شاندار افتتاح کیا گیا۔ ایک پروکار اور پرجوش تقریب کے ساتھ افتتاح کیا گیا تو افتتاحی تقریب کے آغاز میں پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی عظیم رہنما شہید ذوالفقار علی بھٹو کی 98ویں سالگرہ کے موقع پر کیک کاٹا گیا، جس میں پارٹی قیادت، لیبر رہنماؤں اور کارکنان نے شرکت کی اور شہید بھٹو کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ تقریب میں پیپلز لیبر بیورو کراچی ڈویژن کے صدر اسلم سمو، صدر پاکستان پیپلز پارٹی ضلع کرنگی جانی میمن، جنرل سیکرٹری پاکستان پیپلز پارٹی ضلع کرنگی شرجیل رضوانی اور سینئر نائب صدر شراز وحید، نائب صدر پاکستان پیپلز پارٹی چیئرمین کرنگی ٹاؤن محمد نعیم شیخ، ڈپٹی جنرل سیکرٹری پیپلز لیبر بیورو کراچی ڈویژن امین بلوچ، انفارمیشن سیکرٹری پیپلز لیبر بیورو کراچی ڈویژن عبد الوحید خان اور صدر پیپلز یونٹی کے ایم سی کراچی کیپٹن شبیر جدون، کوارڈینیٹر ایم پی اے پی ایس 95 محمد نعیم آوان سمیت پیپلز لیبر بیورو کراچی ڈویژن اور ضلع کرنگی کے عہدیداران کارکنان نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ پیپلز لیبر بیورو ضلع کرنگی کے صدر عدنان حبیب صدیقی، جنرل سیکرٹری دار سعید نجفی، انفارمیشن سیکرٹری احمد علی خان اور دیگر اراکین نے معزز مہمانوں کا پرتباق استقبال کیا، نئے دفتر کے قیام پر اظہار مسرت کیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پیپلز لیبر بیورو کراچی ڈویژن کے صدر اسلم سمو نے کہا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے محنت کش طبقے کو شناخت، وقار اور حقوق دیے۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز لیبر بیورو کا مقصد لیبر کو منظم کرنا اور ان کے مسائل اجاگر کرنا اور انہیں آئینی اور قانونی حقوق دلانا ہے۔ اسلم سمو نے کہا کہ ضلع کرنگی کا نیا ضلعی دفتر محنت کشوں کے لیے ایک مضبوط اور متحرک مرکز ثابت ہوگا۔ صدر پاکستان پیپلز پارٹی ضلع کرنگی جانی میمن نے خطاب کرتے ہوئے کہا، پیپلز پارٹی آج بھی شہید بھٹو کے فلسفے پر کاربند ہے، جس کی بنیاد روٹی، کپڑا اور مکان پر ہے۔ انہوں نے کہا کہ پارٹی قیادت محنت کشوں کے حقوق کے تحفظ اور لیبر قوانین پر عمل درآمد کے لیے سنجیدہ اقدامات کر رہی ہے۔ چیئرمین کرنگی ٹاؤن اور نائب صدر پاکستان پیپلز پارٹی محمد نعیم شیخ نے کہا، بلدیاتی ادارے محنت کشوں کی فلاح و بہبود میں کلیدی کردار ادا کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز لیبر بیورو کے ساتھ مل کر ڈسٹرکٹ کرنگی میں تمام پرائیویٹ سیکٹر اور سرکاری ملازمین کے مسائل حل اور فلاحی منصوبوں اور روزگار سے متعلق اقدامات کو مزید مؤثر بنایا جائے گا۔ پیپلز لیبر بیورو ضلع کرنگی کے صدر عدنان حبیب صدیقی نے اپنے بیان میں کہا کہ یہ نیا دفتر شہید ذوالفقار علی بھٹو کے مشن کو آگے بڑھانے کی عملی مثال ہے۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز لیبر بیورو ضلع کرنگی محنت کشوں کے حقوق کے تحفظ، مسائل کے اندراج اور فوری حل کے لیے ہر ممکن کردار ادا کرے گا۔ تقریب کے اختتام پر شرکا نے اس عزم کا اظہار کیا، پیپلز لیبر بیورو کے پلیٹ فارم سے لیبر کو منظم، باخبر اور مضبوط بنایا جائے گا اور پاکستان پیپلز پارٹی کے منشور کے مطابق مزدور دوست پالیسیاں جاری رکھی جائیں گی۔ بہاول نگر تھانہ صدر بہاول نگر پولیس کی کارروائی، ایک کیٹیگری کے ملزم اشتہاری سمیت 2 ملزمان گرفتار، اسلحہ بھی برآمد کر لیا گیا۔ گرفتاری اشتہاری ملزم قاتل کے مقدمہ میں مطلوب تھا۔ مقدمہ سے متعلق مزید تفتیش کا عمل جاری ہے۔ سرائن پیشہ عناصر کسی رعایت کے مستحق نہیں، عوام کی جان و مال کا تحفظ پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ کرسیدہ ممتاز سماجی شخصیت خان شبیر خان نے بار کونسل کرسیدہ کی نومنتخب صدر ممتاز قانون دان میڈم ریفانہ ملک ایڈوکیٹ ہائی کورٹ کو بلا مقابلہ صدر منتخب ہونے پر دل کی عطا گرائیوں سے مبارکباد پیش کی۔ خان شبیر خان نے اپنے بیان میں کہا کہ میڈم ریفانہ ملک ایک باصلاحیت، محنتی اور پیشہ ور قانون دان ہیں، جنہوں نے ہمیشہ وکلا برادری کے حقوق اور فلاح کے لیے جدوجہد کی۔ انہوں نے کہا کہ میڈم ریفانہ ملک اور ان کی پوری ٹیم اس کامیابی پر بھرپور مبارکباد کی مستحق ہے۔ اوکھاڑا یونیورسٹی کے ترجمان کے مطابق خاتون پروفیسر کی جانب سے سوشل میڈیا پر چلنے والی مبینہ ہراسانی کی خبروں میں کوئی صداقت نہیں۔ ترجمان یونیورسٹی آف اوکھاڑا شرجیل احمد نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ فزکس ڈپارٹمنٹ کی اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر سہیلہ ہنی کی جانب سے لگائے گئے مبینہ ہراسانی کے الزامات بے بنیاد اور گمراہ کن ہیں۔ ترجمان کے مطابق خاتون پروفیسر ڈاکٹر سہیلہ ہنی کی ترقی کا کیس
قواعد و ضوابط پورے نہ ہونے پر مسترد کیا گیا تھا، جس پر مبینہ طور پر خاتون پروفیسر نے یونیورسٹی انتظامیہ پر دباؤ ڈالنے کے لیے شکایت درج کروانا شروع کر دی۔